نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کی ذات پر روشن دلیل بن کر کے آئے ہیں، حضور کی ذات اللہ کی ذات کے اوپر روشن دلیل بن کر کے آئے ہیں، اللہ نے اپنے دعوے کی دلیل بنا کر کے آپ کو بھیجا ہے، تو اللہ کی ذات کے مطابق مسلمانوں کا ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ وحدہ لا شریک ہے، اس کی ذات میں اس کی صفات میں کوئی بھی شریک نہیں، وہ وحدہ لا شریک ہے، اور اللہ کی ایسی ذات ہے ان اللہ علی کل شیء قدیر، ہر ایک چیز کو اپنی قدرت میں احاطہ کیے ہوئے ہے، دنیا اللہ